بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بجهنم يومئذ لها 70 ألف زمام، مع كل زمام 70 ألف ملك، 70 ألف ملك يجرونها. رواه مسلم رحمه الله تعالى. حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس دن یعنی قیامت کے دن دوزخ کو کھینچ کر لایا جائے گا، اس وقت 70,000 رسیاں اس دوزخ کو بندھی ہوئی ہوں گی اور ہر رسی کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے ہوں گے۔ مسلم شریف کی روایت ہے، اور یہ قرآن سے بھی ثابت ہے کہ جنت کو بھی اس دن قریب لایا جائے گا اور دوزخ کو بھی قریب لایا جائے گا، اور دوزخ کی بڑی ڈراؤنی اور خطرناک آواز ہوگی۔ تو قیامت کے دن جب دوزخ انسان کے سامنے ہوگی اور جب تک اس کو یہ پتہ نہ چلے کہ اس کا معاملہ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا، تو اس وقت تک ظاہر ہے کہ گھبراہٹ ہوگی اور اتنی زیادہ پریشانی ہوگی کہ اس پریشانی کا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی ایک روایت سے کچھ اندازہ ہوتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن جب لوگوں کو اپنی قبروں سے اٹھایا جائے گا تو تمام کے تمام لوگ بغیر کپڑوں کے، ننگے اور باپیادہ، بغیر جوتوں کے اٹھیں گے اور اپنی قبروں سے نکلیں گے اور میدان حشر کی طرف جائیں گے، اور نفخ صور کی جو آواز ہوگی اس کی طرف جائیں گے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے یہ سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا لوگ ایک دوسرے کی شرمگاہ کو نہیں دیکھیں گے، ایک دوسرے کی شرمگاہ پر نظر نہیں پڑے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ، اس دن کا معاملہ بہت زیادہ سخت ہے اس چیز سے، یعنی لوگوں کو ہوش ہی نہیں ہوگی کہ میرے سامنے کون ہے، ننگا ہے یا اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، کس حالت میں ہے۔ اس حدیث میں البتہ یہ تفصیل ہے کہ سب سے پہلے قبر سے جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا تو سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھر کپڑے پہنائے جائیں گے، اور اس کے بعد حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے کپڑے پہنائے جائیں گے۔ سیرت والے کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہلے کپڑے اس لیے پہنائے جائیں گے کہ جس وقت ان کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا نمرود کے زمانے میں، نمرود کے حکم سے، تو اس وقت ان کے بدن سے کپڑے نکالے گئے تھے اور ان کو ننگے بدن آگ میں ڈالا گیا تھا۔ تو اب میدان حشر میں اور قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کا یہ اکرام ہوگا کہ سب سے پہلے ان کو جنت کے کپڑے پہنائے جائیں گے، اور ظاہر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا مقام اور اپنی فضیلت ہے، تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑے پہنائے جائیں گے۔ اسی طرح پھر تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو ان کے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے، اور پھر بعد کے لوگوں کو ان کے مقام اور مرتبوں کے اعتبار سے یہ کپڑے پہنائے جائیں گے۔ تو اگر ایک ننگے انسان کو دوسرے ننگے انسان کی ہوش نہ ہو، اور ایک انسان کو دوسرے انسان کی شرمگاہ پر نظر پڑنے کا حوصلہ نہ ہو باوجود اس کے کہ وہ ننگا ہے یا اگر چاہے تو اس کو دیکھ سکتا ہے، اتنا سخت معاملہ ہوگا، تو پھر خود سوچنا چاہیے کہ وہ کتنا نازک دن ہوگا اور اس دن کے لمحات اور وہاں کے اوقات کتنے زیادہ نازک ہوں گے۔ وہاں کی اس نزاکت اور اس ڈراؤنے پن کو ختم کرنے کا دنیا میں ہمارے پاس اختیار ہے، اور وہ ایک ہی اختیار ہے کہ ہم اللہ کے بن جائیں، اللہ کو اپنا بنا لیں،
हम रसूलुल्लाह के बन जाएं और उनको अपना बना दें, तो जब ये काम हम कर लेंगे तो वहाँ की इन सख्तियों से अल्लाह हमारी हिफाजत कर देगा, और अल्लाह न करे, अल्लाह न करे, अगर ये न हो सका तो फिर ये हालत जो हमारे सामने बयान हो रही है, ये दोजख नाफरमानों के लिए लाई जाएगी और नाफरमानों को इसमें डाला जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें हुस्न आमल की तौफीक अदा फरमाए, सू आमल से हमारी हिफाजत फरमाए, और दोजख के अजाब से, कब्र के अजाब से, हशर के अजाब से, और हिसाब किताब की तकलीफ से, और पुरसरात की नाकामी से अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने हिफ्ज अमान में रखे, और महज अपने फजल व करम से हमें जन्नत में दाखिल फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।